أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. اور آپ سنائیے ان کو حال واقعی آدم کے دو بیٹوں کا جب ان دونوں نے قربانی پیش کی تو مقبول ہوئی ایک کی اور دوسرے کی مقبول نہ ہوئی. کہا میں تجھ کو مار ڈالوں گا. اس نے کہا اللہ متقیوں کی قربانی قبول کرتا ہے. اگر تو اپنا ہاتھ چلائے گا مجھ پر مارنے کے لیے تو میں تو اپنا ہاتھ نہ چلاؤں گا تجھ پر مارنے کو. میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. میں چاہتا ہوں کہ تو حاصل کرے میرا گناہ اور اپنا گناہ, پھر ہو جاوے تو دوزخ والوں میں, اور یہی ظالموں کی سزا ہوا کرتی ہے. آدم کے دو صلبی بیٹوں قابل و حابیل کا قصہ ان کو سناؤ, کیونکہ اس قصے میں ایک بھائی کے دوسرے بھائی کے مقبولیت اور تقوی پر حسد کرنے اور اسے غیظ میں اس کو ناحق قتل کر ڈالنے کا ذکر ہے اور ناحق خون کرنے کا واقع بیان کیے ہیں. پچھلے رکوع میں یہ بتلایا تھا کہ بنی اسرائیل کو جب یہ حکم دیا گیا کہ ظالم اور جابروں سے قتال کرو تو خوف زدہ ہو کر بھاگنے لگے. اب حابیل و قابل کا قصہ سنانا اس کی تمہید ہے کہ متقی اور مقبول بندوں کا قتل جو شدید ترین جرموں میں سے ہے اور جس سے ان لوگوں کو بے انتہا تحدید و تشدید کے ساتھ منع کیا گیا تھا, اس لیے یہ ملعون ہمیشہ کے لیے مستعد اور تیار نظر آتے ہیں. پھر بھی کتنے نبیوں کو قتل کیا اور آج بھی خدا کے سب سے بڑے پیغمبر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بغض اور حسد کے کیسے کیسے منصوبے گاڑتے رہتے ہیں. گویا ظالموں اور شریروں کے مقابلے سے جان چرانا اور بے گناہ معصوم بندوں کے خلاف قتل و آثار کی قتل اور قتل کی قید کی سازشیں کرنا یہ اس قوم کا شیوا رہا ہے. اور اس کے باوجود پھر کہتے ہیں نحن ابناء اللہ و احباؤ, کہ ہم اللہ کے چہیتے اور اس کے لاڈلے ہیں. اس تفصیل کے مطابق قابل و حابیل کا قصہ, پھر اس میں من ذلک کتبنا علی بنی اسرائیل وغیرہ کی تفصیل سمجھ میں آ گئی. آدم علیہ السلام دستور کے موافق جو لڑکی حابیل کے نکاح میں دینا چاہتے تھے, قابل اس کا طلبگار ہوا. آخر حضرت آدم علیہ السلام کے اشارے سے دونوں نے خدا کے لیے کچھ نیاز پیش کی. جس کی نیاز مقبول ہو جائے گی لڑکی اسے کو دے دی جائے گی. آدم علیہ السلام کو غالباً یقین تھا کہ حابیل ہی کی نیاز مقبول ہوگی. چنانچہ ایسے ہی ہوا. آتش آسمانی ظاہر ہوئی, یعنی آسمان سے آگ آئی اور حابیل کی نیاز کو کھا گئی. یہ اس وقت قبولیت کی علامت تھی. قابل دیکھ کر آتش حسد میں جلنے لگا اور بجائے اس کے مقبولیت کے وسائل اختیار کرتا غیظ و غضب میں اپنے حقیقی بھائی کو قتل کرنے کی دھمکیاں دینے لگا. قابل نے کہا میرا اس میں کیا قصور ہے؟ خدا کے یہاں کسی کی زبردستی نہیں چلتی, تقوا چلتا ہے. گویا میری نیاز جو قبول کر لے گی اس کا سبب تقوا ہے. تو بھی اگر تقوا اختیار کرے تو خدا کو تجھ سے کوئی ضد نہیں. حضرت شاہ صاحب فرماتے ہیں اگر کوئی ناحق کسی کو مارنے لگے اس کو رخصت ہے کہ ظالم کو مارے, اور اگر صبر کرے تو شہادت کا درجہ ہے, اور یہ حکم مسلمان بھائی کے مقابلے میں ہے. ورنہ جہاں انتقام اور مدافعت میں شرعی مصلحت و ضرورت ہو وہاں ہاتھ پاؤں توڑ کر بیٹھے رہنا جائز نہیں ہے. مثلا کافروں اور باغیوں سے قتال کرنا. والذین اذا صابهم البغی هم ینتصرون, جیسا کہ سورہ شورا میں تفصیل آ رہی ہے. کہا میں تجھ سے ڈر کر نہیں بلکہ خدا سے ڈر کر یہ چاہتا ہوں کہ جہاں تک شرح گنجائش ہے بھائی کے خون میں اپنے ہاتھ رنگین نہ کروں. ایوب سختیانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے
کہ امت محمدیہ میں سے پہلا شخص جس نے اس آیت پر عمل کیا حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جنہوں نے اپنا گلا کٹوا دیا لیکن اپنے رضا سے کسی مسلمان کی انگلی نہ کٹنے دی، پھر میرے قتل کا گناہ بھی اپنے دوسرے گناہوں کے ساتھ حاصل کر لے۔ ابن جریر نے مفسرین کے اجماع نقل کیا ہے کہ بیت میں کے معنی یہی ہیں۔ باقی جنہوں نے لکھا کہ قیامت مظلوم کے گناہ ظالم پر ڈالے جائیں گے وہ مضمون بے حیثیت سے صحیح ہے، مگر محققین کے نزدیک وہ اس آیت کی تفسیر میں شامل نہیں۔ قابل کے کلام کا حاصل یہ ہے کہ اگر تو نے یہ ٹھان لیا کہ مجھے قتل کر دے تو میرے قتل کا وبال اپنے سر لے، تو میں نے یہ ارادہ کیا کہ کوئی مدافعت اپنی جان کی طرف سے نہ کروں گا حتیٰ کہ ترک عظیمت کا حرف بھی مجھ پر نہ آنے دے، یعنی تیرے عمر بھر کے گناہ تجھ پر ثابت رہیں اور میرے خون کا گناہ بھی تجھ پر چڑھے مظلومیت کی وجہ سے۔ چنانچہ موضوع القرآن میں یہی تفصیل موجود ہے۔ اوپر سے بنو اسرائیل کی شرارتوں کا بیان چل رہا تھا، انبیاء کرام کا ناحق قتل کرنا، اللہ تعالیٰ کے احکام کے خلاف ورزی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قوم کا ان کو دو ٹوک جواب کہ قتال اور جہاد سے جان چرائے اور کہا کہ تو جا کر لڑ، ہم تو یہاں بیٹھے رہیں گے وغیرہ۔ تو اس کے بعد فرمایا کہ آپ ان کو آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا قصہ سنائیے، اور قرآن کوئی قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے بلکہ بتلانا ہے کہ ناحق قتل کرنے کا جرم کتنا بڑا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا مسئلہ، جس میں ایک بیٹے کا نام قابیل تھا، اس نے اپنے سگے بھائی حابیل کو قتل کیا، اور آج تو یہ نااہل کتنے انبیاء کرام کو اور اہل حق ایمان والوں کو ناحق انہوں نے قتل کیا ہے تاکہ اس گناہ کا احساس ان میں پیدا ہو۔ چنانچہ تفصیل آپ نے سنی، اللہ تعالیٰ جب اس کائنات عالم کو بڑھانا چاہتے تھے تو اس زمانے میں اپنے حقیقی بہن سے شادی کرنے کی اجازت تھی، لیکن اس کی تفصیل کتب تفسیر میں یوں لکھی ہے کہ حضرت حوا کو 20 مرتبہ حمل قرار پایا، یعنی 20 مرتبہ ان کی ڈیلیوری ہوئی، اور ہر مرتبہ جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی۔ اس زمانے کی شریعت کے اعتبار سے جس حمل میں جو لڑکا لڑکے پیدا ہو اس سے تو شادی کرنے کی اجازت نہیں تھی، بلکہ الٹرنیٹ، یعنی اس حمل کا لڑکا بعد والے حمل کی لڑکی سے اور وہ لڑکا اس لڑکے سے نکاح کرتا۔ چنانچہ اس شریعت کے قانون کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے قابل اور حابیل کو بلا کر سمجھایا کہ دیکھ، حابیل کے لڑکے میں حصے میں جو لڑکی آ رہی ہے وہ اسی کی، اور تجھے جس سے نکاح کرنا ہے وہ، لیکن اتفاقاً ایسا ہے کہ حابیل کے حصے میں آنے والی لڑکی کچھ حسین و جمیل تھی اور قابل کے حصے میں آنے والی وہ کوئی زیادہ خوبصورت نہیں تھی۔ معلوم ہوا کہ سب سے پہلا فتنہ جو آیا ہے کائنات میں عورت ہی کی وجہ سے آیا ہے۔ چنانچہ قابل نے کہا کہ میں اس سے نکاح نہیں کروں گا، میں تو اسی لڑکی سے کروں گا جس کو میں پسند کرتا ہوں، حالانکہ وہ اس کے حصے میں نہیں آتی تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ تم ایسا کرو، اپنے اپنے قربانیاں پیش کرو، اللہ جس کی قربانی قبول کرے گا وہ لڑکی اس کے حصے میں آئے گی۔ اس زمانے میں قربانی کا طریقہ یہ تھا کہ کوئی نیاز وغیرہ جو اللہ کے نام پر نکالی جاتی وہ کسی ٹیلے پر لے جا کر رکھ دی جاتی تھی، اور آسمان سے آگ آ کر اس کو جلا دیتی، یہ اس بات کی علامت تھی کہ اس کی قربانی قبول ہوئی۔ چنانچہ حابیل نے دمبا رکھا اور قابل نے اپنے کھیت کی کچھ پیداوار رکھی، آسمان سے آگ آئی اور حابیل کی قربانی کو قبول کیا، قابل کی قربانی قبول نہیں، اس پر وہ اور جل بھن گیا۔ تو اس وقت حابیل نے کہا تھا انما تقبل اللہ من المتقین، اللہ تبارک تعالیٰ تو متقین ہی کہ قربانی کو قبول فرمائیں گے، یہاں پر ڈنڈے کا زور چلتا نہیں، نہ اپنے خواہش پر عمل ہوتا ہے، اور تقوی ایک ایسا عمل ہے جس کا تعلق دل سے ہے، جس کو اللہ جانتے ہیں۔ چنانچہ اللہ متقین کی قربانی کو قبول فرمائیں گے، قربانی مراد نہیں ہے بلکہ بغیر تقوی کے کسی آدمی کا کوئی عمل اللہ کے نزدیک قبول نہیں ہو سکتا۔ قرآن مجید میں کئی مقامات پر اس کے صاف طور پر صراحت آئی ہے، بلکہ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جنت بھی متقی ہی کو عطا فرمائیں گے، بغیر تقوی کوئی آدمی جنت میں نہیں جا سکتا۔ چنانچہ مارے حسد کے اس نے کہا میں تو تجھے قتل کر دوں گا، تو اس کے جواب میں حابیل نے کہا تھا اگر تو اپنا ہاتھ مجھے قتل کرنے کے لیے بڑھا رہا ہے تو میں تجھ سے بدلہ لینے کے لیے یا بچاؤ کے لیے بھی اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا۔ ایک ہے رخصت اور ایک ہے عزیمت۔
رخصت کا مطلب یہ ہے کہ حابل کو اس بات کا حق تھا کہ وہ اپنے بچاؤ کے لیے اپنے بھائی کو بھی مارتا، اور اگر وہ مر بھی جاتا تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہوتا، کیونکہ اس نے پہل نہیں کی تھی بلکہ اپنا دفاع کر رہا تھا، لیکن اس نے بجائے رخصت کے عزیمت پر عمل کیا کہ میں تو اپنے بچاؤ کے لیے بھی ہاتھ بڑھانے والا نہیں ہوں۔ کیوں؟ وجہ بیان کی کہ میں چاہتا ہوں، ایک تو میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں، بنیادی بات انی اخاف اللہ رب العالمین، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے بہت سے مرتبہ حق پر ہونے کے باوجود بھی ظلم کو برداشت کرتا ہے، کیونکہ ظلم اس دنیا کی حد تک رہے گا، لیکن حدیث میں فرمایا ظلم ظلمات یوم القیامہ، کہ ظلم یہ قیامت کے دن تاریکیاں ہیں، اور دیر سویر اللہ تعالیٰ ظالمین سے بدلہ لے کر ہی رہیں گے۔ تو پہلا جملہ تو حابیل نے یہ کہا انی اخاف اللہ رب العالمین، میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ میرا گناہ بھی اور تیرا اپنا گناہ بھی تو ہی اٹھائے۔ پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ فتکون من اصحاب النار، ایک تو تیرے کہ پہلے اپنے گناہ اور میرے مرڈر کا گناہ مزید تجھ پر، جس کی وجہ سے تو جہنمی ہوگا۔ وذلک جزاء الظالمین، اور یہی ظالمین کی سزا ہوا کرتی ہے۔ ماں باپ کی تفصیل اگلی آیتوں میں آ رہی ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔